बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान के अंदर पिछले 2 साल सहाफ़ियों पे बहुत भारी गुजरे और इस दौरान काफ़ी सारे ऐसी सहाफ़ी जो मुल्क और कौम के लिए खड़े थे उनको बेइंतहा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हमने सहाफ़ी अरशद शरीफ जैसे एक बहादुर और नदर साथी को खोया, उनको बड़े बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। उसके बाद सबसे ज्यादा जिस सहाफ़ी को निशाना बनाया गया, जिनको टार्चर किया गया, जिनको अजियत दी गई, वो इमरान रियाज खान है। और इमरान रियाज खान क्या कसूर सिर्फ इतना है कि वो पाकिस्तान के साथ हद से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तानी कौम के साथ अपने बच्चों की तरह मोहब्बत करते हैं और उसी मोहब्बत की वजह से उनको सजा दी जा रही है। अभी जो इंकशाफात सामने आ रहे हैं, हमारे एक साथी है लाहौर के फहद शहबाज, उन्होंने एक इंकशाफ किया और उस इंकशाफ के बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया पर यह बहस शुरू हो गई कि एक बार फिर पाकिस्तान के अंदर मुल्क के एक मायनाज सहाफ़ी को कत्ल करने की साजिश की जा रही है और ये साजिश पाकिस्तान के एक सियासी खानदान की तरफ से की जा रही है। उनकी इस स्टेटमेंट के बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर जब इस पर बहस शुरू हो गई तो उसके बाद कल इमरान रियाज खान के एक करीबी दोस्त जो इमरान रियाज के बहुत ज्यादा करीब है, उनसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला है और उनके साथ हमेशा शाना बशाना रहते हैं, महर शराफत अली। और ये महर शराफत अली वो दोस्त है इमरान रियाज की जिन्होंने मरियम नवाज को हालिया इंतखाबात में शिकस्त दी थी। उनका यह दावा है कि उन्होंने मरियम नवाज को बदतरीन शिकस्त दी, लेकिन फार्म 47 के नतीजे में मरियम नवाज को जितवाया गया और उनको वजीर आला पंजाब बनाया गया। महर शराफत ने कल एक ट्वीट किए और उस ट्वीट को पढ़ने के बाद काफी सारे लोगों ने सवालात शुरू कर दिए हैं कि फहद शहबाज ने जो इंकशाफ किया था और उन्होंने सहाफ़ी का नाम नहीं बताया था, लेकिन महर शराफत ने उसका नाम बता दिया। वो अपने ट्वीट में लिखते हैं कि इमरान रियाज खान की जान को शदीद खतरा है, इमरान भाई को कत्ल करने के लिए टास्क दे दिया गया है। सहाफ़ी फहद ने जो इंकशाफ किया है वो 100% दुरुस्त है। किसकी कब और कहां मीटिंग हुई, सब तफसीलात मालूम है। याद रखिएगा, शहीद अरशद शरीफ को न बचाने का दुख तो पाकिस्तानी कौम को जिंदगी भर रहेगा, लेकिन ये कौम अपने भाई इमरान रियाज खान को तुम जालिमों से बचाने की पूरी ताकत रखती है। हम जानते हैं कि चकवाल वाली जमीन के दाएं बाएं सरकारी लोगों के रूप में किसके बंदी घूम रहे हैं, सब पर हमारी नजर है। मेरी ये बात अच्छी तरह ज़हन नशीन कर ले कि अगर इमरान भाई को किसी भी जगह किसी भी सूबे में खराश तक भी आई तो उसके तमाम तर जिम्मेदारी मरियम नवाज शरीफ और चंद अफराद पर आयद होगी, जिनकी तफसील वगैरह सब मौजूद है। ये उनका ट्वीट है। फहद शहबाज ने यह बताया था कि उनको पाकिस्तान के एक मायनाज सहाफ़ी ने अपनी स्टोरी बताई और उनको ये बताया गया कि पाकिस्तान के एक ताकतवर सियासतदान ने सिंध से कातिलों को हायर कर दिया है और उनके जरिए उनको निशाना बनाने का पूरा एक मनसूबाबंदी की गई है। और उन्होंने एक जजीरा नुमा जगह पर वो गए थे और वहां पे भी उनके इर्द गिर्द वो एक्टिविटीज हो रही थी, वो मशकूक लोग उनके इर्द गिर्द घूम फिर रहे थे। देखिए, इमरान रियाज खान पाकिस्तानी कौम के लिए उन्होंने बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी हैं। ये जो 6-7 महीने तक गायब रहे, जिस तरह उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिस तरीके से उनको टॉर्चर किया गया, जिस तरीके से उनकी फैमिली को अजियत दी गई, जिस तरीके से उनके वालिदैन को अजियत दी गई, उनके बच्चों को, उनके मैसेज को, उनके बहन भाइयों को अजियत दी गई, उनके दोस्तों को अजियत दी गई, उसका सिर्फ और सिर्फ जुर्म क्या था? पाकिस्तानी कौम से मोहब्बत और पाकिस्तान से मोहब्बत। वो चूंकि सच बोलते हैं, सच को छुपा नहीं सकते और सच बोलने की वजह से उनको ये सजा दी जा रही है। अभी जो मरियम नवाज के हवाले से महर शराफत ने जो इंकशाफ किया है कि मरियम नवाज ने कातिलों को हायर कर दिया है और वो इमरान रियाज खान को कत्ल करने का मनसूबाबंदी उन्होंने तैयार कर ली है मुबैना तौर पे। ये बहुत एक
تشویشناک بات ہے، بہت پریشان کن بات ہے، اور یقینی طور پہ پورے پاکستان کے اندر لوگوں میں ایک خوف و ہراس اور ایک غم اور غصہ اس کی وجہ سے پھیل چکا ہے۔ عمران ریاض کا قصور کیا ہے؟ کیا پاکستان اور پاکستانی قوم سے محبت کرنا جرم ہے؟ کیا سچ بولنا جرم ہے؟ کیا اپنے پاکستانیوں کے لیے آواز اٹھانا جرم ہے؟ کیا پاکستان کے اندر ریجیم چینج آپریشن جو امریکہ کے کہنے پر یا امریکی کی سازش پر پاکستان کے اندر ایک الیکٹڈ حکومت کو گرا کر ایک منتخب وزیر اعظم کو جیلوں کے اندر ڈالا گیا، ایک منتخب وزیر اعظم کے خلاف 200 سے زائد مقدمات درج کیے گئے، ایک منتخب وزیر اعظم کو ججوں کے ذریعے جعلی طریقوں سے سزائیں دیے گئے، کیا اس پر بات کرنا اور ان جعلی سزاؤں کو بے نقاب کرنا، ان جعلی مقدمات کو بے نقاب کرنا، کیا یہ جرم ہے؟ اگر یہ جرم ہے تو یہ جرم تو پورے پاکستان کے اندر جو پروفیشنل صحافی ہے وہ تو کرتے رہیں گے۔ یہ اگر جرم ہے تو اس جرم سے کوئی بھی صحافی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ کب تک پاکستان کو لوٹا جائے گا؟ کب تک یہی خاندان، یہی چند خاندان جن کو 8 فروری کے الیکشن میں پاکستانی قوم نے بدترین شکست دی تھی، لیکن اس کے باوجود پاکستانی قوم کی مینڈیٹ کو چینج کر کے ان کو زبردستی اقتدار میں لایا گیا۔ ان کو زبردستی نہ صرف اسلام آباد میں ان کو حکومت دی گئی بلکہ ان کو پنجاب میں بھی حکومت دی گئی۔ اسی طرح سندھ کے حوالے سے بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ وہاں پہ بھی کراچی میں تحریک انصاف اور جماعت اسلامی نے کلین سویپ کیا تھا، لیکن ان سے زبردستی وہ ساری نشستیں لے کر ایم کیو ایم کو دی گئی یا پیپلز پارٹی کو دی گئی۔ یہی صورتحال پر بلوچستان کے حوالے سے یہی آوازیں وہاں سے بھی اٹھ رہی ہے۔ کیا یہ جو لوگوں کا مینڈیٹ چرایا گیا، لوگوں کا مینڈیٹ چینج کیا گیا، نتائج کو تبدیل کیے گئے، اس پر آواز اٹھانا جرم ہے؟ اگر پاکستانی قوم کے لیے، ان کے حق کے لیے، ان کے مینڈیٹ کے لیے آواز اٹھانا جرم ہے تو یہ جرم ہر پروفیشنل صحافی کرے گا۔ اگر جعلی طریقے سے مریم نواز کو چیف منسٹر وہاں پہ بنایا گیا، جعلی طریقے سے شہباز شریف کو اقتدار میں لایا گیا، جعلی طریقے سے آصف زرداری کو صدر بنایا گیا، جعلی طریقے سے اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کو اگر منتخب کرایا گیا، تو اس سے پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ اس کے خلاف اگر آواز اٹھائی جا رہی ہے، اس کے خلاف اگر آواز پروفیشنل صحافی اٹھا رہے ہیں، تو یہ پاکستان کے ساتھ ان کی محبت کا ثبوت ہے، اور اس محبت کی وجہ سے وہ خطرے کو مول لیتا ہے، لیکن پاکستانی قوم کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں۔ عمران ریاض خان کا صرف اور صرف قصور سچ بولنا ہے، یہ کسی بھی صورت میں اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں، بلکہ آرمی چیف سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے ذریعے ان انکشافات کا، ان الزامات کا اس کے تحقیقات کی جائے۔ عمران ریاض خان کو فل پروف سیکیورٹی دی جائے فوری طور پہ۔ اگر واقعی مریم نواز نے سندھ سے قاتلوں کو ہائر کیا ہے تو اس کو پاکستانی قوم کے سامنے لانا چاہیے، ان کو پاکستانی قوم کے سامنے ان کا چہرہ بے نقاب کرنا چاہیے۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ وہ فوری طور پہ ان انکشافات اور الزامات کا نوٹس لیں، اس کے آزادانہ اور شفاف تحقیقات کی جائے۔ اگر واقعی ان قاتلوں کو ہائر کیا گیا ہے اور عمران ریاض خان کو قتل کرنے کی سازش کی جا رہی ہے تو اس کو فوری طور پر روکا جائے، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ ارشد شریف پر پھر ہم سارے لوگ رو رہے تھے، لیکن ارشد شریف چلے گئے۔ ارشد شریف کے حوالے سے ابھی سندھ کے اندر ایک شہری نے سیشن جج کو درخواست دی ہے اور ان سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ارشد شریف کے قتل میں نواز شریف اور شہباز شریف ملوث ہیں، ان کے نام کو ECL میں ڈالا جائے، ان کو پاکستان سے باہر جانے نہ دیا جائے اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے کہ ارشد شریف شہید کا کیس سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر پڑا ہے، پچھلی جون سے لے کر آج تک سپریم کورٹ نے اس کی سماعت نہیں کی۔ چیف جسٹس سے ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے کہ اس کیس کو کم از کم منطقی انجام تک پہنچایا جائے، ارشد شریف کے خاندان کو انصاف دیا جائے۔ ارشد شریف کے قتل میں جو بھی لوگ ملوث ہیں، جن لوگوں نے پاکستان سے سازش کر کے ان کے خلاف مقدمات درج کی، پھر ان کو پاکستان سے نکلنے پر مجبور کر دیا، پھر ان کو UAE کی حکومت کے ذریعے ان کو دباؤ میں لا کر ان کو وہاں سے نکال دیا اور پھر کینیا کے اندر ان کو شہید کیا گیا۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ارشد شریف کو بھی انصاف دیا جائے اور ان کے قاتلوں کو فوری طور پہ
ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے. اور خصوصی طور پہ چیف جسٹس فائز عیسیٰ صاحب سے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ میں ان کا جو کیس پڑا ہے، جس طریقے سے آپ نے بھٹو کے کیس کی سماعت کی، جس طریقے سے آپ نے اس میں فیصلہ کیا، اسی طریقے سے ارشد شریف کے کیس میں بھی اس کو منطقی انجام تک پہنچائے. ہم فائز عیسیٰ صاحب سے یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران ریاض خان کو فل سیکیورٹی فراہم کرنے کے احکامات جاری کر دیے جائے. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.